مولانا فضل الرحمان کی ہدایت پہ جو قومی شرائع بند کیے جا رہے ہیں, تو یہ قومی شرائع کہاں کہاں پہ بند ہوں گے؟ میرے خیال کل آپ نے دیکھ لیا کہ چمن کلا کوئٹہ روڈ جو خدمت کے مقام پہ ہم نے بند کر دیا. اب آج میرا خیال ہے گزار کا 2 بجے سے شروع ہو جائے گا, وہ بند کرنا شروع ہو جائے گا. لیکن ابھی ہمارے 1 بجے اجلاس سے تمام شہر ان کے تفصیل جو تپتان کوئٹہ روڈ ہے اور لکھپاس بھی ایک مقام ہے, اور اسی طرح یوگ قلعہ ستلا روڈ, اسی طرح ڈیرہ غازی خان ڈورہ داری روڈ, اور اسی طرح سبی جکم آباد روڈ کوئٹہ سے جو ملتے ہیں, تو ان سارے روڈوں پہ ہم ابھی تفصیلات شیڈول جاری کر رہے تھے. 1 بجے کے اجلاس میں تمام وہ اتحادی جماعتی بھی ہم نے بلایا ہے, مقامی عوامی پارٹی اور دوسری سیاسی نیشنل پارٹی اور پیپلز پارٹی کے ساتھی سب کو ہم نے بلایا ہے. تو ابھی تفصیلات شیڈول ہم جاری کر رہے تھے, لیکن ہمارے یہاں نسبتاً اس طرح ہے کہ موسم کے اعتبار سے ہم طریقہ کار طے کر لیتے ہیں, کیونکہ ہمارے یہاں تو سردی ہے, رات گزارنا تو روڈ وہاں عوام کے لیے بھی مشکل ہے, اور یہاں جو دھنے والے وہاں بیٹھے رہتے تو اس کے لیے بھی مشکلات ہیں. لیکن اس پہ ہم طے کر لیتے ہیں کہ ہم کیا طریقہ کار طے کر لیتے ہیں. ٹھیک.